अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान जॉब्स मार्केट ऑफिशियल में खुश आमदीद। तो जैसा कि आपको पता है कि बहुत अरसे बाद ही सही लेकिन BZU LLB पार्ट वन का रिज़ल्ट आ चुका है। तो मुबारक हो सबको। और इस रिज़ल्ट के आने के बाद स्टूडेंट्स काफ़ी खुश हैं और रिज़ल्ट काफ़ी लोगों का बहुत अच्छा आया है, लेकिन कुछ लोगों का रिज़ल्ट बहुत बुरा भी आया है। Oh no. तो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम BZU के इस रिज़ल्ट के हवाले से डिटेल में गुफ्तगू करेंगे और इसके अलावा भी हम जो मज़ीद आगे आने वाले ईयर्स हैं यानी कि पार्ट टू है उसके हवाले से भी डिस्कशन करेंगे कि अब नेक्स्ट जो लोग पास हो गए हैं वो क्या करेंगे और जो लोग फेल हुए हैं वो क्या करेंगे और जिन लोगों की सप्ली आई है वो क्या करेंगे और क्या क्या ऑप्शंस उन सब के पास हैं। ये तमाम चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में और बहुत डिटेल के साथ डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमें मोटिवेशन इसी से मिलती है और वीडियो पसंद आ रही हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो शुरू करते हैं हमारा पहला टॉपिक जो कि है रिज़ल्ट एनालिसिस। और इसकी अगर हम बात करें तो हमें भी पता चलता है कि हमारे जो टोटल कैंडिडेट्स हैं जो कि BZU LLB पार्ट वन में अपीयर हुए थे वो 13,584 थे तकरीबन। और इसमें से जो पास कैंडिडेट्स हैं यानी कि जो बिल्कुल क्लियर हो गए हैं, पास हो गए हैं, वो 3,713 हैं। यानी कि ये कैंडिडेट्स तो बिल्कुल क्लियर हैं और पास हो चुके हैं। उसके अलावा अगर हम फेल्ड कैंडिडेट की बात करें जो कि बिल्कुल फ़ेल हो गए हैं, फ़ेल एज ए होल यानी कि उनको बिल्कुल फ़ेल कर दिया गया है, तो उनकी तादाद है 3,191। अच्छा, अब इसके साथ साथ अगर हम ऐसी बात करें कि जो कैंडिडेट्स अपीयर ही नहीं हुए यानी कि एब्सेंट थे, तो वो उनकी तादाद भी बहुत बड़ी है यानी कि 1624 कैंडिडेट्स एब्सेंट थे, वो अपीयर ही नहीं हुए। अब हम बात करें कि सप्लीमेंट्री में कौन लोग आए हैं यानी कि सप्ली किन कैंडिडेट्स की आई है, तो उसके मुताबिक तकरीबन 3500 लोग रीअपीयर होंगे यानी कि सप्लीमेंट्री के एग्ज़ाम के एलिजिबल हैं, देने के सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम देने के एलिजिबल हैं। अब ये तो हमने बात कर ली कि कौन पास है कौन फेल है, लेकिन रिज़ल्ट एनालिसिस में हम मज़ीद ये टॉपिक भी कवर करना चाहेंगे कि RLF ये काफ़ी स्टूडेंट्स के रिज़ल्ट में लिखा हुआ आ रहा है। इसका मतलब है कि वो कैंडिडेट्स जिनके फ़ी वाउचर्स जो कि आपको पता है कितनी कंट्रोवर्सी बनी, वो वेरीफाइड नहीं है या क्लियर नहीं है या उनको कोई मसला आ रहा है फ़ी वाउचर्स का, तो RLF लिखा हुआ है तो वो कैंडिडेट्स अपना रिज़ल्ट ले सकते हैं क्लियर करवा के अपने आप को। अच्छा, इसमें RLP भी कई रिज़ल्ट ऐसे हैं कि RLP वहाँ लिखा हुआ आ रहा है, तो उसका मतलब है कि इनकरेक्ट रजिस्ट्रेशन यानी कि डबल रजिस्ट्रेशन हो गई हुई है कई कैंडिडेट्स की, यानी कि 2018 में भी उन्होंने करवा ली है, इससे पहले भी कभी उनकी रजिस्ट्रेशन यूनिवर्सिटी में रही है। तो ऐसे कैंडिडेट्स को यूनिवर्सिटी से बात करनी चाहिए और अपनी रजिस्ट्रेशन के हवाले से क्लियर करना चाहिए यूनिवर्सिटी को। अच्छा, अब इसके आगे नेक्स्ट कैटेगरी की बात करें तो कई एडमिशन्स को यूनिवर्सिटी ने कैंसिल कर दिया है। वो कैंसिल मुख्तलिफ़ वजूहात की बुनियाद पर किया जा सकता है, जैसे कि कोई ऐसी चीज़ यूनिवर्सिटी फाइंड कर ले कि जो कि ये एडमिशन लेने के अंदर यानी कि गलत तरीके से एडमिशन लिया गया हो, तो उसको भी कैंसिल किया जा सकता है। फिर कुछ ऐसे एडमिशन्स थे जो कि एलिजिबल ही नहीं थे, यानी जैसे कि थर्ड डिवीज़न हो गया, ग्रेजुएशन में जिसकी थर्ड डिवीज़न है वो एडमिशन ले लिया है तो वो इनएलिजिबल है। वो जितने केसेस यूनिवर्सिटी को मिले उन्होंने वो एडमिशन्स को इनएलिजिबल डिक्लेयर कर दिया। और जैसा कि आप ये भी जानते हैं कि हाई कोर्ट का भी ऑर्डर था, तो यूनिवर्सिटी ने रिज़ल्ट जारी करना ही था। तो फिर इस तरह यूनिवर्सिटी ने ये सारे रिज़ल्ट को मैनेज किया और डिक्लेयर कर दिया। तो रिज़ल्ट का तो हमने एनालिसिस कर लिया है, अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, जो कि हम LLB पार्ट टू में जो अब स्टूडेंट्स चले गए हैं उनके हवाले से बात करेंगे।
تو ایل ایل بی پارٹ 2 کی بات کرنے سے پہلے پاکستان جابز مارکیٹ آفیشیل کی جانب سے تمام ان اسٹوڈنٹس کو مبارکباد جو پارٹ 1 کلیئر کر چکے ہیں اور پارٹ 2 میں آ گئے ہیں۔ تو اب ہم پارٹ 2 کی بات کریں تو وہ کچھ اس طرح ہے کہ بی زیڈ یو کو بھی اس بات کا پورا پورا احساس ہے کہ اس نے اسٹوڈنٹس کا کافی وقت ضائع کر دیا ہے، اور پارٹ 2 میں اب مزید وقت ضائع کرنے کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ تو اس لیے وہ لوگ آپ کا پارٹ 2 کا جو ایگزام ہے وہ بہت جلدی لیں گے۔ ایسا آ، ایسی امید کی جاتی ہے کہ آپ کا جو پارٹ 2 کا ایگزام ہے یعنی کہ 2020 فرسٹ اینول، وہ جلدی ہی ہو جائے گا۔ سپتمبر تک اس کی امید کی جا رہی ہے کہ سپتمبر کے مہینے میں آپ کا پارٹ 2 کا جو اینول ایگزام ہے 2020 کا فرسٹ اینول وہ ہوگا۔ یہ امید کی جا رہی ہے، یونیورسٹی بھی اس کی کوشش پوری کر رہی ہے، لیکن اس کے آس پاس یہ ہو جانا چاہیے تاکہ اسٹوڈنٹس کا مزید وقت ضائع نہ ہو۔ اس کے علاوہ پارٹ 2 کی اگر ہم بات کریں تو آپ اس بات میں کنفیوز مت ہوئیے گا کہ 2020 فرسٹ اینول 2021 کے سپتمبر مہینے میں کیسے ہوں گے۔ تو کیونکہ اب یونیورسٹی نے اتنا لیٹ کر دیا ہے تو پھر ایسے ہی ہوں گے، 2021 میں ہی ہوں گے، کیونکہ گیا ہوا 2020 بی زیڈ یو کے لیے موڑ کے واپس تو نہیں آنے والا۔ تو پارٹ 2 کی مزید بات کریں تو اس پارٹ میں بھی آپ کو 7 کورسز پڑھنے ہوں گے، جس میں سے پہلا کورس کانسٹیٹیوشنل لا 2 ہے، اور مزید کورسز کی بات کہی جائے تو ایڈمنسٹریٹو لا ہے، کمپنی لا ہے، لا آف ٹرانسفر آف پراپرٹی، مسلم پرسنل لا ہے، اور اس کے علاوہ سبجیکٹس کی بات کی جائے تو پبلک انٹرنیشنل لا ہے، کانسٹیٹیوشنل ہسٹری آف پاکستان ہے۔ یہ اسکرین پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ 7 سبجیکٹ آپ کو پارٹ 2 میں پڑھنے ہیں۔ تو اب کیونکہ ویڈیو کافی لمبی ہوتی جا رہی ہے تو ہم اپنے آخری ٹاپک کی طرف آتے ہیں جو کہ سپلیمنٹری ایگزامز ہیں۔ اگر ہم سپلیمنٹری ایگزامز کی بات کریں تو بی زیڈ یو کے رول کے مطابق جن کے 4 سبجیکٹس میں کم از کم 180 نمبر ہیں اور باقی 3 سبجیکٹ جو بچ جاتے ہیں، یعنی کہ ٹوٹل 7 سبجیکٹ ہوتے ہیں، جن میں سے 4 سبجیکٹ کم از کم 4 سبجیکٹ میں 180 نمبر اگر جس کے بن جاتے ہوں تو اس کے باقی بچے ہوئے 3 سبجیکٹس کے اندر اگر نمبر کم ہوں یا فیل ہوں یا بالکل یہ ایبسنٹ ہو تو وہ ری اپیئر ہو سکتا ہے سپلیمنٹری ایگزامز میں، یعنی کہ اس کو 4 جو پاس سبجیکٹس ہیں ان میں نہیں اپیئر ہونا ہوگا، بلکہ وہ صرف وہ 3 سبجیکٹس جس میں وہ فیل ہوا ہے، میکسیمم 3 سبجیکٹس، اس میں ری اپیئر ہو کے تو پاس کر سکتا ہے۔ یہ سپلیمنٹری رولز ہیں سپلیمنٹری ایگزامز کے، اور ان رولز کے مطابق جن جن بھی کینڈیڈیٹس کی سپلیز آئی ہیں، چاہے وہ 3 آئی ہیں، 2 آئی ہیں یا 1 آئی ہے، وہ ان ایگزامز میں اپیئر ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بی زیڈ یو نے ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا ہے، اعلامیہ، جس کے مطابق بی زیڈ یو نے تمام ان کینڈیڈیٹس کا جو کہ سپلی کے لیے ایلیجبل ہیں ایڈمیشن منگوا لیا ہے، اور ان کو ڈیڈ لائن دی ہے کہ 31 مارچ 2021 تک وہ اپنا ایڈمیشن سنگل فیس کے ساتھ جمع کروا دیں۔ اور ایسی امید کی جا رہی ہے کہ یہ جو سپلیمنٹری ایگزامز ہیں یہ 1 ڈیڑھ مہینے میں کنڈکٹ کر لیے جائیں گے، اور ان کا رزلٹ بھی بہت جلدی جاری کر دیا جائے گا، اور یہ اس لیے ہوگا تاکہ جو 2020 اینولز ہیں وہ لیٹ نہ ہوں اور جلدی ہو جائیں۔ یہاں پر ایک اور بات بھی کرنا بہت ضروری ہے کہ بہت سے اسٹوڈنٹس اس بات میں کنفیوز ہوتے ہیں کہ 2019 اینولز کیا ہیں، سیکنڈ اینول کیا ہے، 2020 اینول کیا ہے۔ تو ان کے انفارمیشن کے لیے یہ بتاتا چلوں کہ یہ 2018 کا بیچ ہے جس کے ایگزامز ہوئے تھے 2019 میں فرسٹ اینول۔ اب یہ سیکنڈ اینول سپلیمنٹری کے ایگزام ہوں گے اور پھر فرسٹ اینول 2020 ہوگا۔ ہر اینول کے 2 پارٹ ہوتے ہیں، ایک فرسٹ پارٹ ہوتا ہے جس میں ایگزام دیا جاتا ہے، اور جو سپلیمنٹری ایگزام ہوتا ہے اس کو سیکنڈ اینول کہا جاتا ہے اس سال کا۔
اور موجودہ رولز کے مطابق جو لوگوں نے 2019 فرسٹ اینول میں سپلی لی ہے، یعنی کہ سپلیمنٹری ایگزام میں جو اپیئر ہونے جا رہے ہیں، ان کے پاس دو ہی چانسز ہیں، یعنی کہ 2019 سیکنڈ اینول کا ایک چانس ہے اور 2020 فرسٹ اینول کا ایک چانس ہے۔ اگر وہ یہ دو چانس مس کر دیتے ہیں تو 2020 سیکنڈ اینول میں ان کو چانس نہیں ملے گا، اور وہ پھر انیلیجبل ہو جائیں گے، ان کا ایڈمیشن کینسل ہو جائے گا۔ تو لہٰذا سپلیمنٹری جن کی سپلی آئی ہے وہ اس میں کلیئر کر لیں ان سیکنڈ اینولز میں، تو بہت اچھی بات ہے، ان کے چانسز بڑھ جائیں گے۔ ادروائز 2020 سیکنڈ اینول تک اگر وہ چلے گئے تو پھر ان کو ایلیجبل نہیں تصور کیا جائے گا۔ تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر یہ آپ کو ہماری ایفرٹ اچھی لگی ہو، ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو، تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا۔ ہمارے چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کیجئے گا، اس سے ہماری موٹیویشن بڑھتی ہے۔ تھینک یو۔